ان شجره الزقوم طعام الاثيم بشك زقوم قدر کھانا ہے گنہگاروں کا کل مہلے جیسے تل چٹ کھانے کے برتن کا خیر تل چٹ ہڈیاں تیل گن بلا یغلی فی البطون جوش مارے گا پیٹوں میں کغلی الحمیم جیسے جوش مارتا ہے کھولتا ہوا پانی خذوہ پکڑو اسے فاتلوہ ڈال دو اس کو الی سوائے الجحیم آگ کے بیچ میں ثم صبو فوق راسہ پھر ڈال لو اس کے سر کے اوپر من عذاب الحمیم گرم پانی میں سے ذوق چک انک انت العزیز الکریم بے شک آپ بڑے عزت والے شریف بنے ہوئے تھے اور کرتے شرک و بدعت ان ھذا ما کنتم به تمترون بے شک یہ وہی ہے جس میں تم شک کر دے دے ان المتقین فی مقام امین بے شک پرہیزگار امن کی جگہوں میں فی جنات و عیون جنت و چشموں میں یلبسون من سندس پہنیں گے باریک ریشم و استبرق اور دبیز متقابلین آمنے سامنے کذالک وزوجناہم بحور عین اور ہم ان کی شادیاں کر دیں گے حوروں سے جو خوبصورت آنکھوں والی ہوگی یدعون فیہا بکل فاکہت آمنین منگوائیں گے اس میں ہر طرح کا پھل امن سے بیٹھ کر لا یذوقون فیہا الموت الا الموتۃ الاولی نہیں چکیں گے اس میں مرنا مگر وہ پہلی بار مرنا تھا ووقاهم عذاب الجحیم بچائے گا ان کو عذاب دوزخ سے فضلا من ربک یہ احسان ہوگا تیرے رب کا ذالک هو الفوز العظیم یہ کامیابی بڑی ہے فانما یسرناه بلسانک بس ہم نے آسان کر دیے قرآن تیری زبان سے کیونکہ آپ کی لغت میں آیا لعلہم یتذکرون ہو سکتا ہے کہ یہ نصیحت لے فارتقب انتظار فرمائے ان کے عذاب کا انہم مرتقبون بے شک یہ بھی انتظار کر رہے ہیں کہ آپ کو نقصان پہنچے اللہ آپ کی مدد کرے گا اور یہ غرق ہوں گے